नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शब क़दर की निशानियाँ क्या क्या हो सकती हैं? शब क़दर की फ़जीलत क्या है? शब क़दर में क्या होता है? शब क़दर में पढ़ने वाली दुआ कौन सी है? शब क़दर में क्या क्या पढ़ना चाहिए? मोहतरम नाज़रीन, मशाइख ने लिखा है कि शब क़दर में हर चीज़ सजदा करती है, हत्ता के दरख्त ज़मीन पर गिर जाते हैं और फिर अपनी जगह खड़े हो जाते हैं, मगर उन चीज़ों का ताल्लुक़ अमूर कशफ से है जो हर शख्स को दिखाई नहीं देते। हज़रत अब्दा इब्ने अबी लुबाबा रहमतुल्लाह अलैहि कहते हैं कि मैंने रमज़ानुल मुबारक की 27वीं शब को समंदर का पानी चखा तो बिल्कुल मीठा था। हज़रत अयूब बिन खालिद रहमतुल्लाह अलैहि कहते हैं कि मुझे नहाने की ज़रूरत हो गई तो मैंने समंदर के पानी से गुस्ल किया तो बिल्कुल मीठा था, और ये 23वीं शब का किस्सा है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने ख्वाब में शब क़दर देखी मगर फिर मुझे भुला दिया गया। ये रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा की ताक रातों में है। ये रात पाक और बावकार, ये मुअतदिल रात होती है। हज़रत उबादा रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस ज़िक्र की है कि इस रात की अलामत ये है कि वो रात खुली हुई चमकदार होती है, साफ़ और शफाफ, न ज़्यादा गर्म और न ज़्यादा ठंडी बल्कि मुअतदिल, गोया कि इसमें अनवर की कसरत से चाँद खुला हुआ है। इस रात में सुबह तक आसमान के सितारे शयातीन को नहीं मारे जाते हैं और इसके बाद सुबह को सूरज बग़ैर शुआ के तुलू होता है। ऐसा बिल्कुल हमवार तकिया की तरह होता है कि जैसा कि 14वीं रात का चाँद अल्लाह जल्ल शानो ने इस दिन आफताब के तुलू के वक्त शैतान को इसके साथ निकलने से रोक दिया। बहुत सी अहादीस के मुताबिक शुआ के बग़ैर आफताब का तुलू होना है और यह अलामत हमेशा होती है, बाकी अलामात का पाया जाना ज़रूरी नहीं। इसी तरह समंदर का पानी मीठा हो जाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये रात साफ़ और रोशन होती है, गोया इसमें चाँद चमक रहा है, इंतहाई पुरसुकून होती है। इस रात में सर्दी होती है न गर्मी। इस रात को सुबह तक किसी तारे को नहीं फेंका जाता और जब सुबह को सूरज तुलू होता है तो इसकी शुआएं नहीं होती। वो 14वीं के चाँद की मानंद होता है और इस रोज़ इसके तुलू होते वक्त शैतान इसके सामने नहीं आता। मोहतरम नाजरीन, इस अजीम रात की हर घड़ी कबूलियत से मालामाल होती है। हर लम्हा अल्लाह करीम की तवज्जो और रहमत का दरिया जोबन पर होता है, लिहाजा हमें पूरे ज़ौक़ व शौक़ के साथ दुआ मांगने का एहतमाम करना चाहिए। उम्मुल मुमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है कि मैंने अल्लाह के पाक नबी की खिदमत में अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मुझे लैलतुल क़द्र नसीब हो तो मैं क्या दुआ मांगूँ? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यूँ दुआ करो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। हज़रत सैयदना अब्दुल क़ादिर जिलानी महबूब सिदानी इरशाद फरमाते हैं कि लैलतुल क़द्र में ज़मीन का कोई टुकड़ा ऐसा नहीं होता जहाँ फ़रिश्ते सजदा या क़याम की हालत में मोमिन मर्दों या औरतों के लिए दुआ ना मांग रहे हों। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ज़मीन पर उतरते हैं, तमाम मोमिनीन से मुसाफ़े करते हैं, सलाम कहते हैं और उनसे कहते हैं कि अगर तुम इताअत गुज़ार हो तो तुम पर कबूलियत और एहसान के साथ सलामती हो, अगर तुम गुनाहगार हो तो तुम पर मश्क के साथ सलामती हो, अगर तुम सो रहे हो तो तुम पर रज़ा इलाही के साथ सलाम हो, अगर तुम कब्र में हो तो तुम पर खुशी और खुशबू के साथ सलाम हो। अगर कोई बे औलाद इस अदीम रात में औलाद के लिए दस्ते सवाल दराज करता है तो उसको औलाद की दौलत से मालामाल किया जाता है। ये वो मुअज़्ज़म रात है जिसमें अल्लाह ताला अपनी शान के मुताबिक जलवागर होते हैं और दूसरी तरफ फरिश्ते रुए ज़मीन पर गली गली हर कोचे पे फैल जाते हैं। अल्लाह की रहमत पुकार पुकार कर कह रही होती है कि है कोई बख्शिश तलब करने वाला,
کہ اس کو بخش دوں، ہے کوئی مغفرت چاہنے والا کہ اس کو معاف کر دوں۔ یہ عمل طلوع فجر تک جاری رہتا ہے اور خوش نصیب اپنی خالی جھولیاں بھر کر لے جاتے ہیں۔ شب قدر کی اصل عبادت رات کا قیام یعنی نماز ہے۔ اس رات کو جتنا ممکن ہو سکے قیام کرنا چاہیے، اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر فرض نفل نمازیں ادا کرنی چاہیے۔ اس رات کے اندر بندے مومن کو چاہیے کہ وہ خوب توبہ استغفار کرے۔ حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں شب قدر کی خبر دینے کے لیے تشریف لا رہے تھے کہ دو مسلمان آپس میں کچھ جھگڑا کرنے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں شب قدر بتانے کے لیے نکلا تھا لیکن فلاں اور فلاں نے آپس میں جھگڑا کر لیا تو اس کی وجہ سے شب قدر کا علم واپس اٹھا لیا گیا، اور امید یہی ہے کہ تمہارے حق میں یہی بہتر ہوگا، لہٰذا اب تم اسے رمضان کی 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں رات میں تلاش کرو۔ اس حدیث شریف سے پتہ چلا کہ آپس کا جھگڑا اس قدر برا عمل ہے کہ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب اطہر سے شب قدر کی تعین اٹھا لی، اگرچہ بعض وجوہ سے اس امت کا فائدہ ہو گیا۔ امیر المؤمنین حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جو کوئی شب قدر میں سورۃ القدر 7 مرتبہ پڑھتا ہے، اللہ عز و جل اسے ہر بلا سے محفوظ فرما دیتے ہیں اور 70,000 فرشتے اس کے لیے جنت کی دعا کرتے ہیں۔ جو کوئی سال بھر میں جب کبھی جمعہ کے روز نماز جمعہ سے قبل 3 بار سورۃ القدر پڑھتا ہے تو اللہ عز و جل اس روز کے تمام نماز پڑھنے والوں کی تعداد کے برابر نیکیاں لکھ دیتے ہیں۔ محترم ناظرین، یوں تو مختلف مقامات پر شب قدر کی فضیلت کے متعلق متعدد ارشادات موجود ہیں، لیکن چونکہ اس پر اللہ کریم نے خود صورت اتاری ہے اور اس کے سارے فضائل خود رب العزت نے بیان فرما دیے ہیں، تو مناسب یہی معلوم ہوتا ہے کہ سب سے پہلے اس صورت کا ذکر ہو جائے جو اس موقع پر نازل ہوئی۔ اس صورت مبارکہ میں ارشاد ہوا، بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا اور آپ نے کیا جانا کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور اس رات میں فرشتے اور روح جبرائیل امین اپنے پروردگار کے حکم سے امت خیر کے لیے اترتے ہیں۔ یہ رات طلوع فجر ہونے تک سراسر سلامتی ہے۔ محترم ناظرین، 83 سال 4 ماہ کی عبادت اس سورت مبارکہ سے معلوم ہوا کہ اس کی ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے۔ امت محمدی پر اللہ کریم کا یہ فضل عظیم ہے کہ اس میں ایک ایسی رات ہے جس میں اگر خشوع اور خضوع سے عبادت کی جائے تو اس کا اجر 83 سال 4 ماہ کی مسلسل بے ریا عبادت سے زیادہ ہے۔ اس آیت طیبہ میں عبادت کے اجر کو اس مدت تک محدود نہیں کیا، بلکہ اس کی عدد کا تعین اپنے پاس رکھتے ہوئے اس سے بھی زیادہ اجر و ثواب عطا ہو سکتا ہے۔ اس ضمن میں مختلف مفسرین کی آرائیں موجود ہیں، جن کو پڑھ کر یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ جو شخص جتنا زیادہ خشوع اور خضوع سے اللہ کی عبادت کرے گا اس کے اجر میں اتنا اضافہ ہوگا۔ لیلۃ القدر کے حوالے سے نازل ہونے والی اس سورت کے شان نزول کے حوالے سے مختلف روایات موجود ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنا کہ صحابہ کرام سابقہ امتوں کے لوگوں کی عمروں کی طوالت کی بات گفتگو کر رہے تھے اور اس بات پر مغموم تھے کہ ان کی عمریں سب سے کم ہیں۔ سابقہ امتوں کے لوگ اعمال میں ان پر سبق لے جائیں گے، اور بعض جگہ یہ بھی ذکر ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سے خود خیال فرمایا کہ میری امت کے لوگوں کی عمریں کم ہیں تو اعمال میں دیگر امتوں کے لوگ سبق لے جائیں گے، جس پر اللہ کریم نے یہ آیت نازل فرمائی کہ اگر ان آیات کے مضامین کو اختصار کے ساتھ بیان کیا جائے تو کچھ یوں ہوگا۔ اللہ کریم نے اس رات وہ کتاب نازل فرمائی جو بنی نوع انسان کی ہدایت کے لیے ہے اور ان کے لیے دنیاوی اور آخروی سعادت کا سامان ہے۔
اس صورت مبارکہ میں لیلۃ القدر کی فضیلت کو سوالیہ انداز میں بیان کیا گیا ہے اور اس کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ اس میں امتی مسلمہ کو خوشخبری دی گئی ہے کہ اگر تم اس ایک رات میں عبادت کرو گے تو آپ کو 1000 مہینوں کا اجر و ثواب ملے گا۔ اس رات میں فرشتے نازل ہوتے ہیں اور اللہ کی طرف سے خیر و برکت کے لیے خیر و برکت لے کر آتے ہیں اور یہ سلسلہ طلوع فجر تک جاری رہتا ہے۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو اس کو ایک لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ اسلامک ویڈیوز، اسلامک سٹوریز اور اسلامک وظیفوں کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں اور اس کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آل پر کر لیں۔ شکریہ مجھے سننے کا۔ اللہ حافظ۔